नावल का नाम एक चादर मैली सी। मुसन्नफ राजिंदर सिंह बेदी। बाब नंबर 5। मंगल ढारे में पहुंचा। सलामती कोठे कोठे होती हुई मंगल के घर जाकर झगड़ा होते सुन आई थी, जो उसकी समझ में न आया था। अब वो लौटकर मंगल का इंतजार कर रही थी। उसके दिमाग में एक बोली थी जिसे वो मंगल को सुनाना चाहती थी। हंसदी ने चंद मंगले, यार छट गया गली दा आना। हंसी हंसी में झूमर क्या मांग लिया कि यार ने गली में आना ही छोड़ दिया। जब ही सामने मंगल दिखाई दिया, वो गुस्से से हाँफ रहा था। एक पल ठटकने के बाद वो आकर सलामती से कुछ दूर खड़ा हो गया। सलामती अपनी जगह से उठकर उसके पास आई और मंगल की खामोशी में हजार मतलब तलाश करने लगी, और फिर हजार मतलब में एक ही मतलब। वो आज बन ठन के आई थी। अपनी बड़ी ब्याही हुई बहन अनायती का दुपट्टा उड़ा लाई थी। इस पर मुकेश लगी थी, जो कहीं दूर से आती हुई रोशनी में चमक चमक जाता था। शाम की हल्की हल्की हवा में सलामती के बदन पर लपटा हुआ दुपट्टा यूं कांप रहा था जैसे पेठे की मिठाई पर लगा चांदी का वर्क कांपता है। मंगल की आंखें अंधेरे के बावजूद एक मशाल की तरह जलती हुई नजर आ रही थी। सलामती के पास पहुंचकर उसने अपना पांव मलबे के पास पड़े एक शतीर पर रखा, और जिसका बहुत सा हिस्सा लोग काट कर जलाने के लिए ले जा चुके थे। आहिस्ता मगर मजबूत आवाज में मंगल पुकारा, सलामती। सलामती एक बैठी सी आवाज में बोली, इधर आ। वो बोला और सलामती जवाब दिए बगैर मंगल के पास आ गई, रुक गई। उतार दे दुपट्टा, मंगल बोला। सलामती ने दुपट्टा अलग फेंक दिया। निकाल दे कमीज। सलामती ने कमीज उतार दी। एक लड़की के लिए सबसे मुश्किल बात, लेकिन इस लम्हे की सूली पे लटकी हुई सलामती अपना इरादा ही खो बैठी थी। दायां हाथ बाएं और बायां हाथ दाएं शाने पर रखे वो थोड़ा झुक गई। शायद वो कुछ कहती, लेकिन मंगल ने अंधेरे में कहीं दूर से अपना आप छुड़ाकर आती हुई दिए की लो में सलामती की तरफ देखा और इसी वजनी आवाज में बोला, हो गई सैर, अब चली जा। सलामती ने बुझक्की होकर अपने कपड़े उठाए, जल्दी जल्दी कमीज गले में डाली और फिर घबराहट और दहशत के आलम में आगे देखती पीछे मुड़ती हुई चल दी। उसी वक्त कोई पास से गुजरा और जैसे खामोशी का मुंह पाटने के लिए बोल उठा, कौन है ओए? मंगल ने एकदम ताव में आकर नथने फैला ली और बोला, तू कौन है ओए माम्या? और वो आदमी लम्हे भर के लिए ठटक कर अपनी राह पे हो लिया। वो मकतूल न था। मंगल कुछ देर वहीं खड़ा इर्द गिर्द की फिजा को सूंघता रहा और फिर एकाएकी बाएं हाथ को छांटा लगाने के अंदाज में झटक कर सलामते के घर की तरफ सांसियों की ठट्ठी में कहीं गायब हो गया। सांसियों की ठट्ठी जो हमेशा गांव के एक तरफ होती है, जहां आराई, छेंबे, चमार, मसल्ली वगैरह रहते हैं, और जिसकी तरफ गांव की गंदी मोरियों और बदरुओं का निकास होता है। बाब नंबर 6। पंचों की मुकर्रर की हुई तारीख आ पहुंची। पोरो, चुन्नो और वदिया ने मिलकर रानों के हाथों पर मेहंदी लगा दी और कंघी करके उसकी मींडियां गूंद डालीं और सर पर खूबसूरत सा डाक बंगला बना दिया। इतना दिलासा दिए जाने के बावजूद रानों कांप रही थी, रो रही थी। बच्चे ना समझी के आलम में चुप थे और सोच रहे थे आज उनकी माँ के साथ क्या हो रहा है। बड़ी उनके गले में अपनी लंबी लंबी बाहें डालती हुई चुप कराने के बहाने उन्हें रुला रही थी। और फिर जैसा कि बंदोबस्त किया गया था, सब बच्चों को चुन्नू मौसी के घर भेज दिया गया। आंगन में पेंसी की मैली सी चादर तनी थी, जिसके नीचे कुछ गड़े रखे थे। एक तरफ पुरानी सी काई मारी ठलिया पड़ी थी और उन सब पर सिंदूर मचल रहा था। रानों को लाकर जब चादर के नीचे बिठाया गया तो उसने एक दिलदोज चीख मारी, मरने वाले, आ देख क्या हो रहा है तेरी रानी के साथ। प्रोहद ने कहा, लड़का कहाँ है? पंडित ज्ञानचंद, केसर सिंह और दूसरे लोगों ने इधर उधर देखा। वो तो उसे जबरदस्ती पकड़ कर लाए थे और चारपाई के साथ बांध दिया था। मेहर करमदीन, जो इस रस्म रिवाज से जरा परे हटकर बैठा था, ढूंढता हुआ अंदर गया और उन्हीं पैरों लौटते हुए बोला, मंगलू तो अंदर नहीं है। इस दिन उत्तर से आने वाली हवा तनाबों की मदद से एक तरफ बकाइन और दूसरी तरफ रोशनदान की सलाखों से बंधी हुई चादर को फड़फड़ा रही थी, मुफ्त की दफ बजा रही थी। चादर के नीचे रस्सियों के साथ साथ बंधी हुई काठ की चिड़िया लहराती हुई चूं चूं करने लगी। कुछ दूर तनूर के पास उसकी बुब्बल में लेटे हुए डब्बू ने अपनी टांगों में दबाई
ہوئی گردن اٹھائی اور مشکوک انداز میں اس پورے منظر کو دیکھنے لگا۔ وہ اب تک بوڑھا اور نحیف ہو چکا تھا، نہ زیادہ روشنی برداشت کر سکتا تھا اور نہ شور۔ وہ گاؤں کے مرد عورتوں کی بے طور حرکتیں دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا اور اندازے ہی کے ساتھ دشمن پہ بوں بوں کرنے لگا۔ میں تو جانتا ہوں وہ نطفہ، حضور سنگھ نے کہنا شروع کیا۔ در در جندہ حضور سنگھ کو پھٹکارتے ہوئے بولی، سوائے بکتے رہنے کے اور کوئی کام ہی نہیں، اور وہ اپنی مردہ بے نور سی آنکھوں سے اس جمگٹے کی طرف دیکھنے اور سنسنانے لگی۔ وہ نہ جانتی تھی اب آسمان سے اگلی کون سی بلا نازل ہونے والی ہے۔ چونکہ اس کی آنکھیں دھندلی تھی، اس لیے اپنے مقتول بیٹے کی شکل اور بھی کھل کر اس کے سامنے آ رہی تھی۔ ٹھہر او بامنا، نمبردار تارا سنگھ نے پروہت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ میں لاتا ہوں اس ماں کے یار کو پکڑ کے۔ ہاں، کیسر سنگھ نے حامی بھری۔ اس کی میں بہن کے بیاہ میں جوتے کھاتا پھروں۔ ہم سب چلتے ہیں، جگو بھی تیار ہو گیا۔ دیوانہ بولا، اتنے جوتے پڑے اس پہ بھی بھاگ گیا۔ گویا اس سے پہلے اسے ٹھیک کرنے، سیدھے راستے لانے کے سلسلے میں گاؤں کے لوگ اس سے ٹیڑھے ہو چکے تھے۔ وہ تو چاہتے تھے اس کی ایک آدھ ٹانگ ہی توڑ دی جائے تاکہ چادر کے نیچے آ کر بیٹھے تو پھر ہل ہی نہ سکے۔ 6-7 آدمی ہاتھ میں لٹھیں اور گنڈاسے لیے ہوئے باہر لپکے، اور گیان چند سرپنچ، قانون کا سرسری محافظ، صرف دکھاوے کے لیے منع کرتا، شور مچاتا ہوا سب سے پیچھے۔ وہاں صرف عورتیں ہی رہ گئیں، جن میں سرما دائی بھی تھی، جو منگل کو اس دنیا میں لائی تھی۔ مردوں کو یوں نکلتے دیکھ کر رانو وویلا کرنے لگی، چھوڑ دو، ہائے نہیں، مجھے چھوڑ دو، میں نہیں بچوں گی۔ اور یہ سب ٹھیک ہی معلوم ہو رہا تھا۔ رانو پیچھے کی طرف گری اور بے ہوش ہو گئی۔ عورتیں اسی شادی کے لیے رکھے ہوئے گڑوں میں سے پانی انڈیل انڈیل کر رانو کے منہ پر چھینٹے دینے، اسے ہوش میں لانے لگیں۔ گویا وہ کہہ رہی تھی، اس نے موت دیکھی ہے تو اب شادی بھی دیکھے۔ منگل کو لوگوں نے فام کی 7ویں کپاس میں جا پکڑا۔ وہ پہلے ہی بہت سی مار کھا چکنے کے بعد نڈھال ہو چکا تھا، اب دہشت سے اور بھی نیم جان ہو گیا۔ وہ چاہتا تو اکا لے کر ہمیشہ کی طرح ستراج یا ستوکی کی طرف نکل جاتا، لیکن شومئی قسمت اس مرضے کی بکی کو بھی استہزا کی صاحبہ نے ڈھنگ دیا تھا۔ بکی اپنی بندھی ہوئی اگاڑی کے ساتھ کچھ فاصلے پر کھڑی ہری ہری چری اور موٹ کھا رہی تھی، اور موقع پڑنے پر ساتھ والے کھیت میں لہلہاتی ہوئی گوار کو بھی منہ مار لیتی۔ گاؤں والوں نے ممکنات کا خیال رکھتے ہوئے بکی کے پاؤں میں لوہے کا یہ بڑا موٹا سا سنگل ڈال دیا تھا، اور اس پر علی گڑھ کا تالا، اور اب وہ بے فکر ہو چکے تھے۔ منگل کا خیال تھا کہ اس کے یارے غار نواب اسماعیل اور گرداس وغیرہ اسے اس سانحے سے بچائیں گے، لیکن اسے کیا معلوم کہ وہ بے غیرت بھی کوٹلے کے باقی لوگوں کے ساتھ مل جائیں گے اور بار بار یہی کہیں گے، آخر عورت ہی کی بات ہے نا یار، کوئی موت کی تو نہیں۔ منگل جہاں چھپا تھا وہاں سے 2 ہاتھ دور خانقاہ والا کنواں تھا، جہاں آج سے چند ہی برس پہلے منگل کے بڑے بھائی تلوکے کا قتل ہوا تھا، جب شام کے وقت سمے سے پہلے ہی گپ اندھیرا ہو گیا تھا اور ایک دن پہلے سورج نے زمین کی بقائن پر خون کے چھینٹے پھینک دیے تھے۔ اس مٹی سے اب بھی خون کی بو آ رہی تھی۔ منگل کپاس کے بغل میں ایک تنگ و تاریک کڑھ میں بیٹھا شک اور وسوسے میں بٹا پھٹی پھٹی آنکھوں سے باہر دیکھ رہا تھا۔ جبکہ گاؤں کے لوگ پہنچ گئے، سردیوں کے موسم میں کبھی کبھی کوٹلا گاؤں میں کوئی بھیڑیا یا جنگلی سور آ نکلتا تھا، اور لوگ اسی طرح لاٹھیاں اور چھویاں، ٹوکے اور گنڈاسے لے کر اسے گھیرنے مارنے کے لیے نکل جاتے تھے، اور آخر اسی وقت دم لیتے جب گرے ہوئے جانور کے پرخچے اڑ جاتے۔ لوگ آ کر سامنے کھڑے ہو گئے۔ منگل کوٹڑی میں 2 ہاتھوں کے بل جھکا، دہشت کے عالم میں سب کو دیکھتا ہوا سچ مچ ایک جنگلی سور معلوم ہو رہا تھا۔ وہ نہتا تھا اور باقی سب کے سب مسلح۔ کہاں تو لوگوں نے شور سے آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا، اور کہاں وہ اب آ کر سامنے کھڑے ایکا چپ ہو گئے تھے، ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے، گور رہے تھے، دیکھیں پہلا وار کون کرتا ہے، شکار کس طرف لپکتا ہے۔ منگل کا نرخرا کانپنے لگا اور لوگوں کے دل دک دک کرنے لگے۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد منگل نے ذرا سی جنبش کی۔ لوگوں نے ایک دم خائف ہو کر خالی زمین ہی پہ لاٹھیاں برسائیں اور ٹوکے چلانے شروع کر دیے۔ ایک شدید ڈر نے ان میں ایسا جوش، ایسی طاقت بھر دی کہ زمین میں بڑے بڑے شگاف ہو گئے۔ ایک بار پھر وہ ایکا چپ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، شکار اور شکاری۔ منگل کے اپنے دوست، اپنے ساتھی، اکے والے گرداس نے جی کڑا کر کے
किया और आगे बढ़ते हुए बोला, देखता हूँ यार कौन सा जगह है। गुरुदास के बढ़ने की देर थी कि केसर सिंह, जग्गू, नवाब, इस्माइल सब झपट पड़े। उनके झपटने की देर थी कि मंगल नरखे में सब निकलने के लिए लपका। फिर मुताद अव्वल, हर अव्वल और कलब सब तरफ से लोगों ने उसे आ लिया। जिसके हाथ में लाठी थी लाठी, जिसके हाथ में जूता था जूता मंगल पर बरसाने लगा। अगर वो कुछ करता तो गंडासे और टोके भी थे। शोर शराबा सुनकर राहगीर जमा हो गए। मंगल को बालों से पकड़कर बीच खेतों और खलियानों के घसीटा जा रहा था। सिख होने के नाते नंबरदार तारा सिंह या केसर सिंह का फर्ज था कि बालों को बेहरमती से बचाते, लेकिन ये कसब करने में वही पेश पेश थे और इसमें एक मज़ा और इंतकाम ले रहे थे। घसीटे जाने की अजियत से अपने आप को बचाने के लिए मंगल कुछ दूर तक अपनी मर्जी से साथ चल लेता, लेकिन फिर पीछे की तरफ खींचने लगता, जैसे किसी अड़ियल टट्टू को पानी पिलाने के लिए ले जा रहे हों। उसके बदन फटे हुए कपड़ों, लंबे लंबे केसों और दाढ़ी में दरकोने की झाड़ियाँ, कपास की मनछटियाँ, मकई के टांडे, खुश्क आग में से उड़ने वाली बुढ़ी माइयाँ और ना जाने क्या क्या कुछ घिसटता आ रहा था। जोहड़ और धर्मशाला के बीच तक पहुंचते पहुंचते ये जलूस खासा बड़ा हो गया। मुसाफिर सड़क के एक तरफ रुककर हैरानी से देखने लगे कि कर की बाड़ के पीछे से उचक कर एक राहगीर औरत ने एक गांव की एक मुटियार से पूछा, हाय हाय नी सुखो, ये क्या हो रहा है? सुखो ने औरत की तरफ इस नज़र से देखा जैसे कह रही हो हाय बेबे, इतनी सियानी हो गए तो ये भी नहीं जानती, और बोली शादी। और फिर वो लौटकर यूं देखने लगी जैसे कोई बात ही नहीं। कोटले से दूर विष्णु देवी के पहाड़ का खाका अब भी धुंधला सा नजर आ रहा था। उस वक़्त ज़रूर वहाँ बेशुमार यात्री पहाड़ की परिक्रमा करते हुए जा रहे होंगे, क्योंकि इसी पूर्णिमा को विष्णु देवी में यात्रियों का इकट्ठ था। वो ज़रूर ढोलकियाँ छेने बजाते हुए गा रहे होंगे, बचाना है तो बचा लो अम्बा जी, पापियों के बचाने की यही बेला है। गाते बजाते हुए उन्होंने ज़रूर दक्षिण की तरफ देखा होगा और ज़रूर उनकी नज़रें कोटला गांव के धुंधल के अंधियारे से टकरा कर लौट गई होंगी। गांव के बाहर यही एक नशीब था जो सरपंच ज्ञानचंद और उसके मजदूरों से पाटना रह गया था, जिसमें मंगल मार खाता हुआ मंगल बेसुध होकर गिर गया। ये वो जगह थी जहां बड़ी बड़ी कसियों और कदालों से खुदाई करके जोहड़ के पानी को अंदर लाया जाता था और फिर मिट्टी की गोल गोल टंडों की मदद से ऊपर जेहलम अरैन की क्यारियों की आबपारी की जाती थी, जिसकी वजह से उसकी खेतियां सदाबहार रहती थीं। फिर उन पर रोमा की सनसनाती हुई छाँव, जिसमें बेशुमार मुसाफिर सस्ता चुके थे, उस वक़्त कुछ दिनों के लिए बंद बांधकर पानी को रोक दिया गया था। लेकिन मंगल के चारों शानिचित इसमें गिरने से बंद टूट गया और जोहड़ के पानी के लिए रास्ता बन गया और पानी तेज़ी के साथ अंदर आने लगा। इससे पहले कि लोग मंगल को उठाते, उसके कपड़े पानी से गीले और मुंह केच में लथपथ हो चुका था। मंगल ने कई बार अपने आप को छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन 8-10 मजबूत बाजुओं की जोड़ियां अपने गिर्द पाकर वो शराबी की तरह हंकारता हुआ रास्ते पर हो लिया। अजीब सा दुल्हा था, बाल बिखरे हुए और सर पर से पगड़ी नदारद, हाथ में कुंद सी करपान, सेहरों की जगह जाड़ियाँ और कांटे, केसर के छींटों की जगह केच के लोदे, आंखों में मोहब्बत के नशे की बजाय नफरत, नदामत और हजीमत के आंसू और गदलापन, और अजीब सी बारात जैसे शिव जी पार्वती को लेने आए हों। गले में रोदा राक्ष की मालाएं और साम मुंह में दतूरा और भांग, कमर में लंगोट और कांधे पर मर्ग छाला और हाथों में तरशोल। बराती बंदर और लंगूर, शेर और चीते और हाथी, इस पे शहनाई के बजाय एक अजीब तरह की कहश और ख्वाहिश, वहशत और शहवत पैदा करने वाले कुत्ता मक्खी की बनबनाहट और आटे की मशीन की को जब मंगल को रानू के साथ बिठाया गया तो वो लहूलुहान था और रानू मुकम्मल तौर पर बेहोश। लेकिन सब औरतों को यकीन था आखिर में सब ठीक हो जाएगा। अगरचे चादर की रस्म मामूली होती है और इसमें बहुत कुछ नहीं किया जाता, लेकिन यहाँ चुन्नू और पूरन दाई और वदिया और कक्की और चंडी ने मिलकर एक पूरी शादी का सामान कर दिया था, वरना वो सब ज़ाया हो जाता। लड़का आमतौर पर लड़की के यहाँ जाकर उसे ब्याह कर लाता है, लेकिन इस वक्त लड़की का मायका भी यही था और ससुराल भी यहीं, आगा भी यहीं, पीछा भी यहीं। पूरन दाई, बामनी, वदिया और कुछ दूसरी औरतें
لڑکی کے ماں باپ مائکے کی طرف سے ہو گئیں، جنداں، چنو، سروپو، چنڈی اور سرما سسرال کی طرف سے۔ سب ایک دوسرے کی سمندنیں بنی، آمنے سامنے صف آراں ہو گئیں، جیسے کوئی لڑائی لڑنے جا رہی ہوں۔ ماں کی حیثیت سے جندہ نے اپنے تقریباً پوپلے سے منہ کو جنبش دی اور گوڑی گانا شروع کی۔ ارے بننے چھوٹی چھوٹی بوندنیاں می برس رہا ہے، سہاگن ماں تیرے شگن منا رہی ہے۔ اور پھر اس نے ہاتھ اونچا کر کے چنو، سروپو اور سرما وغیرہ کی طرف اشارہ کیا، جو ایک ہی ہاتھ ساتھ شروع ہو گئیں۔ بہن سہاگن تیری گوڑی کی باگ پکڑے ہوئے ہے، بننے بابی سہاگن سرما ڈال رہی ہے، اور باپ تیرا زر کی تھیلی کا منہ کھولے کھڑا ہے۔ اسی وقت بڑی بائیوں کی قطار لیے چھت پہ چلی آئی۔ چھوٹا چمو پیچھے آنے اور باجا سننے پر مچل رہا تھا۔ بڑی اسے منع کرتی مارتی رہی، لیکن اس کا اپنا جی وہ سب کچھ دیکھنے سننے کو چاہ رہا تھا۔ چنو موسی کے ہاں سے نکلنے کوٹھے پر آنے کی دیر تھی کہ سب ہی پیچھے آ گئے اور منڈیر پر کھڑے ہو کر اپنی ماں کی شادی دیکھنے لگے۔ بڑی پہلے 8 آنسو روئی اور پھر وہاں کا رنگ دیکھ کر ایک بچی کی طرح سب کچھ بھول کر نیچے کی طرف سرکنے لگی۔ ودیا نے چلا کر کہا، انیوں گاتی کیوں نہیں ہو؟ اس پہ سب نے اپنی اپنی آواز بلند کر دی۔ دیوانہ، کیسر سنگھ، جگو، رلدو، دلہ، جمالہ اور گاؤں کے مسلی جو کچھ دور کھڑے چور آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، ایک دم بول اٹھے، گاؤ گاؤ نا۔ اتنے میں رانو کو ہوش آ گیا اور وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے کیا مرد اور کیا عورت سب کو دیکھنے لگی، جیسا کہ دلہن کبھی نہیں کرتی۔ ودیا نے گیت اٹھایا اور پھر باقی سب شامل ہو گئیں۔ پیلی پیلی دال تیری گوڑی چرے، اور میرا بننا لپک کر گوڑی پر سوار ہو۔ اور چھوٹی سی بنوں کو لے کے محلوں میں آئے، اور پھر منظر لڑکی والوں کے ہاں پہنچ گیا۔ پورن دائی نے سہاگ شروع کیے، رانی کے باپ کو خطاب کرتے ہوئے، بابل تجھے نیند پیاری ہے، ارے گھر میں کنیا کنواری ہے، سندر بیٹی تیری بر مانگتی ہے، در مانگتی ہے، اچھا سا گھر مانگتی ہے۔ اوپر کسی نے منہ پر مٹھی گول کر کے باجے کی سی آواز نکال دی۔ بس پھر کیا تھا، سب سمجھ گئے، بارات آ گئی۔ خوب دما چوکڑی مچی، گاؤں کے سب بوڑھے بچے مرد عورتیں سامنے کے کھلے میدان میں، کنویں کے من پر، کوٹھوں کی چھت پر، درختوں کے اوپر، یہاں وہاں سب جگہ پہنچ کر بیٹھ گئے۔ پورن دائی اور اس کی ترار ساتھن ودیا نے بارات کی طرف اشارہ کر کے آئے ہوئے مہمانوں کو بندر، سور، بڑوے اور جانے کیا کچھ کہا، اور ایسا کرنے میں ہاتھ اپنے مردوں کی طرف اٹھا دیے، جس پر خوب ہی کھلی پڑی۔ سمدھنیاں ناچیں، ڈومنیاں تھرکیں۔ جب ہی پورن دائی نے اپنی بانہ الاری، اور وہ نظارہ گاؤں کے لوگ آج تک نہیں بھولے، کیونکہ چولی کے نیچے سے پوروں کی ولایتی انگیا نے آنکھیں ماری تھی۔ پھر اس نے ودیا کے ساتھ مل کر کئی نمکین اور مرچیلی سٹھانیاں دی تھیں۔ پودینے کی کرو کڑاہی رے، منگل کی ماں رنڈی کی بیٹی آئی رے، ہمارا اچھا کرارا پودینہ۔ اس پر نواب کی بیوی عائشہ جہلم ارین اور اس کی تینوں بیٹیاں عائشہ، عنایتی اور سلامتی بھی شامل ہو گئیں، جیسے پودینہ صرف انہی کی ملک تھی، اور سب ناچ اٹھیں، ہمارا اچھا کرارا پودینہ، مسالوں والا پودینہ۔ منگل کی بہن تھانے داروں سے چھڑائی رے، پودینے کی کرو کڑاہی رے۔ پھر ہنسی کھیل کلکاریاں، جن میں مرد بھی شامل ہو گئے، بچے بھی اور بوڑھے بھی۔ کون کس کی چوٹی کھینچ رہا تھا اور کون کس کو کلاوے میں لے رہا تھا، یہ کسی کو پتہ نہ چلا۔ پورن دائی جمالے کی باہوں میں پڑی تھی اور وہیں محل چل مچل گئی۔ ودیا سروپوں کو لپٹ رہی تھی۔ بڑی نیچے آ کر جو کھڑی ہوئی تو اسے کسی طرف سے دھکا پڑا اور آنکھ گیان چند کی جانگوں میں جا کھلی، جو اسے بڑی ہی شفقت سے بینچ رہا تھا۔ جب ہی چادر کھینچی اور شادی ہو گئی، ایکا سب خاموش ہو گئے، کیونکہ دونی رخصت ہونے کا سماں آ گیا تھا۔ مائکے والوں نے گانا شروع کر دیا، بابل اب تیرا کیا دعویٰ ہے، دلہا کا باپ ڈولی کی منیاں پکڑے کھڑا ہے، اب دعویٰ اس کا، بھیا تیرا اب کیا دعویٰ ہے، دلہا کا بھائی ڈولی کے بازو تھامے کھڑا ہے، اب دعویٰ۔ اور پھر ایک واحد بین لڑکی کا، بابل طاقچوں میں میری گڑیاں بکھری ہیں لیکن مجھے کھیلنے کا چاؤ نہیں، بابل انگ سہیلیاں یہاں وہاں سے مجھے ملنے آئی ہیں لیکن مجھے ان سے بھی ملنے کا چاؤ نہیں،
آئے روتی ماں کی انگیا سج گئی اور باپ تو دریا رو رہا ہے۔ پھر منہ دکھائی اور جگ ہنسائی، آخر سر جوڑی، پہلے رانو کو اور پھر منگل کو پکڑ کوٹھڑی میں دھکیلتے ہوئے باہر سے تالا لگا دیا گیا۔ جیسے چمو دونوں جڑواں بائی اور بڑی دیکھ رہے تھے اور اپنی آنکھیں جھپک رہے تھے۔